का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं कि डेंगू के कातिल वार जारी। फैसलाबाद में कातिल मच्छर एक और जिंदगी निकल गया। जोड़ावाला की रिहायशी 30 साल खातून एलाइड अस्पताल में दम तोड़ गई। फैसलाबाद में रवा साल डेंगू से जान बहक मरीजों की तादाद 4 हो गई। फैसलाबाद में मजीद 9 मरीजों में डेंगू वायरस की तस्दीक हो गई है। मजीद तफसीलात जानते हैं मुबशर हसन नकवी से। जी बताइएगा मुबशर हसन, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, महकमा सेहत जराये के मुताबिक इस वक्त पूरे डिवीजन में डेंगू के जो वार है वो खतरनाक हद तक बढ़ने लगे हैं और इस हवाले से देखा गया है कि फैसलाबाद में एक खातून जो है वो डेंगू मच्छर का शिकार होकर मौत के मुंह में चली गई है। जड़ावाला की रहशी ये खातून है 30 साल जो एलाइड अस्पताल में दम तोड़ गई। और इसके साथ साथ फैसलाबाद में अगर बात कर ली जाए तो रवां साल डेंगू से तो मजमूई तौर पर जो जहां पर आता है उनकी तादाद 4 हो गई है, जबकि 9 अफराद में जो है वो 24 घंटों के दौरान डेंगू वायरस की तस्दीक भी हुई है। और इसके साथ साथ फैसलाबाद में पूरे जिले में जो है वो रवां साल के दौरान 256 अफराद डेंगू मच्छर का शिकार हुए हैं। और छंग की अगर बात कर ली जाए तो छंग में भी मजीद 3 अफराद में डेंगू वायरस की तस्दीक हुई है। और इस तरह जिला छंग में भी अब 18 अफराद की तादाद में इजाफा हुआ है और इसकी तादाद 67 तक पहुंच चुकी है, जिस पर महकमा सेहत ने अलर्ट भी जारी किया है, जबकि DHQ अस्पताल छंग में बेड्स की तादाद भी बढ़ा दी गई है और यहाँ पर डॉक्टरों और पैरामेडिकल स्टाफ की इजाफी ड्यूटियां भी लगाई गई हैं। जी बहुत शुक्रिया मुबशर हसन नकवी, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। महकमा सेहत की नाअहली और संगीन गफलत। डेंगू सीजन अरूज पर होने के बावजूद महकमा सेहत की डेंगू टीमों का घर घर सर्विलेंस का अमल रुक गया है। शहरियों की जिंदगियां कातिल मच्छरों के रहमो करम पर है। जी बिल्कुल, आपको बताते चले महकमा सेहत की नाअहली और संगीन गफलत। डेंगू सीजन अरूज पर होने के बावजूद महकमा सेहत की डेंगू टीम्स का घर घर सर्विलेंस का अमल भी रुक गया है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे अज़ादार हुसैन से। जी अज़ादार बताएगा, टीम्स घरों का विजिट क्यों नहीं कर रही? फैसलाबाद के अस्पतालों में रोज़ाना 8 से 10 डेंगू मरीज़ जो है वो रिपोर्ट हो रहे हैं, जिनमें डेंगू वायरस की जो है तस्दीक हो रही है। और ऐसे में महकमा सेहत की जानिब से डेंगू सर्विलेंस का अमल जो है वो मुतासर हो रहा है और घर घर जो टीमें डेंगू सर्विलेंस कर रही थी, और अब शहरियों का कहना है कि जो डेंगू टीम है वो घर घर सर्विलेंस नहीं कर रही। हम एक इलाके में मौजूद है, एक मोहल्ले में मौजूद है, यहाँ पर मौजूद ख़वातीन हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं। जी भाई, क्या कहेंगे, डेंगू टीमें आ रही हैं? नहीं। अच्छा, कब से नहीं आ रही? अब कभी आई ही नहीं हो। अच्छा जी नहीं, इधर नहीं आ रहे। जी आप बताएं, क्या कहेंगे, डेंगू से में जो है वो विजिट नहीं कर रही? यही अब मेरा भी यही होगा कि कभी अब टीमें आ ही नहीं रही हैं और बीमारी का बहुत ज़्यादा नज़ुल हुआ पड़ा है, तो बच्चे घर घरों में बीमार हैं, तो काफ़ी ज़्यादा जरासीम फैल गए हैं डेंगू की वजह से, तो बहुत ज़्यादा गंदगी फैल गई है, तो कोई कभी टीम नहीं आई है। पहले आती थी, अब कभी नहीं आ रही वो टीमें। पहले टीमें आती थी और अब जो है वो टीमें नहीं आती। दूसरी जानिब जो है वो बुखार बड़ी तेज़ी से जो है फैलते हुए देखना नज़र आता है और हर घर में जो है वो मुख्तलिफ अफराद जो है बच्चे ख़वातीन जो है वो बीमार हो रही हैं और ऐसे ख़वातीन बीमार होती हैं। बहुत शुक्रिया अज़ादार तफसीलात से आगाह करने के लिए। महंगाई का तूफान गरीब की सवारी भी बहा ले गया। होंडा ने अपनी मोटरसाइकिलों की कीमतें बढ़ा दी। CD70 मोटरसाइकिल 4,000 रुपए महंगी। CD70 मोटरसाइकिल 94,900 रुपए की हो गई। होंडा 125 की कीमत में 5,000 रुपए का इजाफा। होंडा 125 की नई कीमत 1,86,000 रुपए की होगी। आपको महंगाई की सूरत हाल के हवाले से आगाह करते चलें कि होंडा ने अपनी मोटरसाइकिलों की कीमतों में इजाफा कर दिया है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे शराज पर से। जी शराज बताएगा, कीमतों में इजाफा कर दिया गया है? जी बिल्कुल, होंडा कंपनी ने इस वक्त जो अपनी मोटरसाइकिलों की कीमतों में इजाफे का बाकायदा तौर पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है और कीमतों का इतलाक 1 नवंबर यानी आज से ही हो रहा है। और इसमें CD70 जो सबसे ज़्यादा मोटरसाइकिल बिकने वाला है, जो कि मुतवसत तबका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करता है और जो मैं बना दूँ तो इसकी सेल बहुत ज़्यादा है, जिसकी कीमत अगर गुज़िश्ता 3 साल पहले यानी पिछली गवर्नमेंट साबका गवर्नमेंट के हवाले से बात की जाए तो 65,000। जी बहुत शुक्रिया शराज भट्ट, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। टोबा टेकसिंग और गिरदोनवाह में गंदम की बिजाई का वक्त आ गया, मगर साथ ही किसानों की जेब पर भारी खर्चा भी आ पड़ा। DAB की फी बोरी 500 रुपए महंगी हो गई, जिसके बायस खाद की बोरी 7500 रुपए तक फरोख्त हो रही है। जी बिल्कुल, आपको बताते चलें, टोबा और गिरदोनवाह में गंदम की बिजाई का वक्त आ गया, मगर साथ ही किसानों की जेब पर भारी खर्चा भी आन पड़ा है। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ तैयब सैद से। जी तैयब बताएगा।
جب بھی نومبر کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو نئی فصل کی بجائی کا کام بھی شروع ہو جاتا ہے. تو اگر ہم بات کرتے ہیں ٹوبا ٹیکسنگ کی، جھنگ کی، چنیوٹ کی، فیصل آباد کی، تو یہ تمام وہ علاقے ہیں جہاں پر دھان کی کاشت بہت زیادہ ہوتی ہے. لیکن اب دھان کے بعد فوری طور پہ گندم کی بجائی شروع ہو جاتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ لوگ برسیم یا چارہ وغیرہ جو ہے وہ کاشت کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں، جس کے لیے ڈی اے پی کھاد جو ہے وہ بہت ضروری ہے. مگر اس وقت کسانوں کے لیے بری خبر یہ ہے کہ ڈی اے پی کی جو قیمتیں ہیں اس کے اندر اضافہ ہو چکا ہے. آخر یہ اضافہ کتنا ہوا ہے، کیوں ہوا ہے؟ ڈیلر ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. اچھا بھائی جان بتائیے گا کیا وجہ ہے آخر یہ جو کھاد میں کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، کتنا اضافہ ہوا ہے اس والے؟ ڈی اے پی کے انٹرنیشنل پرائسز ہوتی ہیں، اس وجہ سے مارکیٹ میں جو باہر سے مہنگی آ رہی ہے نا، اس وجہ سے بہت زیادہ پرائسز بڑھ رہی ہیں. تو پہلے کتنا ریٹ تھا ڈی اے پی کا اور اب کتنا ریٹ ہو گیا ہے؟ کسان کتنی لے رہے ہیں کھاد، پہلے کتنی لے رہے تھے؟ پہلے سے تو تھوڑی سلو ہو رہی ہے، خریداری سلو ہے. پہلے 7,000 تھی، اب 7,500 ہے. تو اس وجہ سے بھی کافی قیمتیں جو کسان کی خرید ہے اس میں قوت خرید میں کمی آئی ہے. کسان کی قوت خرید میں کمی آئی ہے. کچھ اور شہری ہمارے ساتھ موجود ہے. اچھا بھائی جان یہ بتائیے گا کہ کھاد کے حوالے سے کہ کتنی ضرورت ہے کسان کو اور اس ٹائم مارکیٹ میں کتنی مل رہی ہے؟ مہنگی مل رہی ہے، سستی مل رہی ہے؟ کھاد مہنگی مل رہی ہے، زمیندار بہت تنگ ہے. عمران خان لٹ کے کھا گیا سانو. تو یہ کھاد 4,000 نو آئی جیڑی ہوں 7500 تے چلی گئی ہے. اچھا زمیندار اتنا پیسہ نہیں، غریب کوئی پیندا بوری کوئی نہیں پیندا. جی چچا جی آپ بتائیے گا آپ کون سی فصل لگائیں گے اور کھاد کا کیا صورتحال چل رہی ہے؟ ابھی ہاں گندم بھی بیجنی ہے تو وہ کھاد ہی اسی پانی ہے، ابھی تو دوسری پانی ہے سپر فاسفیٹ. اچھا ہن جڑی کھاد ہے وہ مہنگی ہون رہی ہے. پہلے تسی اگر 1 ایکڑ وچ 2 بوریاں پانی سن یا 2.5 پانیاں سن تے ہن کنیاں پاؤ گے؟ 3 بوریاں اگے بھی 3 بوریاں پانے تے ہن بھی 3 ہی پانیاں نے. ریٹ تے ود گئے پھر بھی 3 پاؤ گے؟ پھر بھی 3 ہی پانی. طیب تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. بڑھتی مہنگائی نے کسانوں کی کمر توڑ دی. ڈی اے پی کھاد کی قیمت میں 500 روپے کا اضافہ کر دیا گیا. قیمت 7,500 روپے تک جا پہنچی. کاشتکار کہتے ہیں کہ ڈیلر بلیک میں مہنگے داموں کھادیں بیچ رہے ہیں تو کہیں شارٹیج کے باعث سرے سے ہی دستیاب نہیں. مزید تفصیلات جانتے ہیں بابر منیر سے. جی بابر بتائیے گا کیا کہتے ہیں کسان بھائی؟ بالکل جی، انصاف حکومت کی ناقص پالیسیاں کاشتکار بھائی، کسان بھائیوں کی جیبوں پر بھاری پڑنے لگی ہیں. حکومت کی جانب سے ریکارڈ اضافہ کر دیا گیا ہے کھادوں کی قیمتوں میں. ایک دفعہ پھر سے 3 روز قبل 27 تاریخ کو جو نوٹیفکیشن کیا گیا تھا اس میں 7520 روپے ڈی اے پی کھاد کا ریٹ رکھا گیا. آج اس میں مزید 500 روپے کا اضافہ کر دیا گیا. اسی طرح سونا یوریا کی جو ہے وہ شارٹیج ہے. 2000 روپے میں بھی مارکیٹ میں جو سونا یوریا کھاد ہے وہ دستیاب نہیں ہے. اسی طرح نائٹروفاس پر بھی 300 روپے بڑھا دیے گئے ہیں. زرخیز پر بھی 300 روپے بڑھا دیے گئے ہیں. سنگل سپر جو کھاد ہے اس پر بھی 150 روپے بڑھا دیا گیا. کاشتکار بھائی اس حوالے سے خاصے پریشان نظر آ رہے ہیں. کیا کہیں گے؟ کھادوں کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. کھادوں کی قیمتیں بڑیاں ود گئی ہیں. اسی تو بڑے ذلیل ہو گئے ہیں، تو تنگ ہو گئے ہیں. 500 روپیہ یکدم ودا دیندے ہیں. غریب آدمی کی کرے؟ اسی ذمہ چھوٹے چھوٹے کس طرح ذمہ دارہ کریے؟ بالکل جی، کاشتکار بھائیوں کا کہنا ہے کہ اب ان کا گزر بسر جو ہے وہ مشکل ہو گیا چونکہ آئے روز کھادوں کی قیمتیں جو ہے وہ بڑھ رہی ہیں. کیا مطالبہ کریں گے؟ کھادے کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں سر. کاشت سے کرنے سے دل نہیں کر رہا. بلیک میں بھی نہیں مل رہے. جہاں 2 بوریاں ڈالتے تھے وہاں 1 بوری ڈالتے ہیں. اب 1 بوری کے لیے بھی نہیں پھر رہے ہیں. تیسرا دن نہیں مل ہی نہیں رہی. کیا ہم کریں؟ کیا مطالبہ؟ ہم کھاد پہ دکان پر کھڑے ہیں. یوریا کھاد نہیں مل رہی. 2100 روپے میں بھی نہیں مل رہی. ڈی اے پی 8000 مانگ رہے ہیں. ہم 8000 کدھر سے لے آئیں گے؟ مہربانی کیتے ہوئے حکومت ایکشن لائے کیونکہ کھاد یوریا نے سٹاک کر لی. مجھے کہہ رہے پہ ہے ہی نہیں. جی بہت شکریہ بابر منیر، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. روئی کے بھاؤ میں مزید تیزی. سیزن کی بلند ترین سطح پر مقامی روئی کا ریٹ 1000 روپے اضافے کے ساتھ 16,500 روپے من ہو گیا. ٹیکسٹائل ملز مالیاتی مشکل میں ادھار پر روئی خریدنے پر مجبور. روئی کے بعد دھاگے پھر کپڑا مزید مہنگا ہوگا. ملز مالکان نے متنبہ کر دیا. اسی حوالے سے مزید بات کریں گے شراز ورڈ سے. جی شراز آگاہ کیجیے گا. حکومت کی جانب سے ایک سرٹن ہدف دیا گیا ہے کہ اس ہدف کو پورا کرنا ہے اور اپنی ٹیکسٹائل ایکسپورٹ جو ہے وہ 20 ارب ڈالر تک لے کے جانی. کیا یہ خواب پورا ہو پائے گا؟ اگر بڑھتی ہوئی کاٹن کی پرائسز کو دیکھا جائے تو یہ خواب پورا ہوتا نظر نہیں آ رہا ہے.
اس وقت بھی کاٹن کی پرائس جو ہے 16,500 تک چلی گئی ہے. اس پر گفتگو کرنے کے لیے سینئر وائس پریزیڈنٹ فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری عمران محمود ہمارے ساتھ موجود ہیں. گفتگو کرتے ہیں ان سے، جانتے ہیں کہ وہ کاٹن کی جو بڑھتی ہوئی قیمتیں اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے. عمران صاحب یہ بتائے گا کہ بڑھتی ہوئی قیمتوں کو دیکھا جائے تو آنے والے دنوں میں ٹیکسٹائل کو، ایکسپورٹ کو کن چیلنجز کا سامنا رہے گا اور نیئر فیوچر کیا آپ کو نظر آ رہا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کاٹن کا ریٹ 16,500 ہو گیا ہے، ویئر ایز ڈالر نیچے آ رہا ہے، تو اس کی وجہ سے انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ اگر اس کو کمبینیشن دیکھا جائے تو کاٹن کے پرائسز نیچے آنے چاہیے. اور ویئر ایز ہماری جو بمپر کراپ ہوئی ہے وہ سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کاٹن ایک جگہ کیوں نہیں رک رہی. اور اس وقت وہ کنٹینروں کا بھی کافی مسئلہ حل ہو گیا ہے. ریٹ بے شک ہائی ہے، لیکن پہلے کہتے ہیں USA میں اویلیبل نہیں ہے کنٹینر، لیکن اب اویلیبلٹی شروع ہو گئی ہے کنٹینروں کی. تو اب امید یہی رکھتے ہیں کہ بمپر کراپ ہونے کی وجہ سے یہ کاٹن کے ریٹ ایک جگہ سٹیبل ہوں گے تو پھر ورکنگ کر کے ہم مال کو سیل کر سکتے ہیں، ورنہ یہ جو جتنی ایکسپورٹ ہے نا ہماری ڈکلائن کی طرف چلے جائے گی. مشیر برائے وزیر اعظم عبدالرزاق داؤد سے آپ کی کوئی ملاقات یا کوئی کچھ لائزون اس طرح کا ہوا ہے جس سے پتہ لگے کہ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے کیا پالیسی آ رہی ہے؟ کوئی ٹیکسٹائل پالیسی آنے جا رہی ہے، کوئی انرجی پرائسز کی جو متبادل ہے؟ کیونکہ اب پری کرسمس اور نیو ایئر کی بھی تیاری ہو رہی ہے، ایکسپورٹ کے آرڈرز بڑھ رہے ہیں، لیکن ان آرڈرز کو میٹ کرنا کیا ممکن ہے؟ ابھی تو رزاق داؤد صاحب کے ساتھ ہم نے انویٹیشن ان کو بھیجی ہوئی ہے، تو مے بی نیکسٹ ویک میں ہم ان کو ملنے جا رہے ہیں. لیکن ہیم ٹیکسٹائل کی پرابلم، اب ہیم ٹیکسٹائل آ رہا ہے تو اس کے لیے پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ اب ہم ورکنگ کیا کریں گے. ایک جگہ جب تک اسٹیبلٹی نہیں ہوگی تو ہمارے لیے ایکسپورٹ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. بالکل، ایکسپورٹ کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جائے گا. پری کرسمس بھی ہے اور اس کے ساتھ نیو ایئر کی بھی تیاریاں ہیں، اس کے بھی ایکسپورٹ آرڈرز ہیں، ہیم ٹیکسٹائل بھی آ رہا ہے. ایسے موقع پر آؤٹ آف دا باکس جا کے گورنمنٹ کو، صنعت کاروں کو. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. حکومت پنجاب نے مزید 3 ماہ کے لیے تقرر اور تبادلوں پر پابندی لگا دی. محکمہ INC نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. تقرر اور تبادلوں پر پابندی کے نوٹیفیکیشن کا اطلاق تمام محکموں پر ہوگا. آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں، حکومت پنجاب نے مزید 3 ماہ کے لیے تقرر اور تبادلوں پر پابندی لگا دی ہے. محکمہ INC نے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. تقرر اور تبادلے پر پابندی کے نوٹیفیکیشن کا اطلاق تمام محکموں پر ہوگا. اس کے حوالے پر مزید تفصیلات جانتے ہیں کیسر کھوکر سے. جی کیسے بتائے گا؟ جی بالکل، حکومت پنجاب نے تقرر اور تبادلے پر پابندی لگا دی ہے. گریڈ 17 سے لے کر گریڈ 21 تک کے تبادلوں پر آج سے پابندی ہوگی. یہ مزید 3 مہینے کے لیے پابندی جو ہے نا، اس کو جو پہلے پابندی تھی اس میں مزید 3 مہینے کے لیے توسیع کی گئی ہے اور حکومت پنجاب نے اس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. سرکاری ملازمین پر بڑی پابندی لگا دی گئی. کوئی بھی سرکاری ملازم 55 سال عمر پوری کیے بغیر ریٹائرمنٹ نہیں لے سکے گا. پنجاب حکومت نے سرکاری ملازمین کے حوالے سے نیا فیصلہ کیا ہے. فیصلے کے مطابق پنجاب میں کوئی بھی ملازم 55 سال عمر سے قبل ریٹائرمنٹ نہیں لے سکتا ہے، جبکہ عمر کی شرط کے ساتھ ریٹائرمنٹ کے لیے 25 سال سروس مکمل کرنا بھی ضروری قرار دے دیا گیا ہے. جلدی ریٹائرمنٹ کے لیے 25 سال سروس اور 55 سال عمر دونوں لازمی ہے. اس حوالے سے پنجاب حکومت نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا ہے. ایسے پڑھے گا پنجاب تو کیسے بڑھے گا پنجاب. حکومت کے تعلیم کے لیے سہولیات فراہمی کے دعوے ہوا ہو گئے. پیر محل کے نواحی علاقے موزہ کوہل کو گورنمنٹ پرائمری اسکول 4 دیواری سیکیورٹی اور بنیادی سہولیات سے محروم. سردی اور گرمی میں بچے کھلے میدان میں تعلیم حاصل کرنے پر مجبور، بتا رہی ہے نمائندہ سٹی 41. نئے شرازی آگاہ کیجیے گا. ہاں جی بالکل، میں اس کا موجود ہوں پیر محل کے نواحی علاقہ موزہ کول کلاں میں، جہاں پر جو ہے گورنمنٹ پرائمری سکول موزہ کول کلاں مرکز ذاکرہ آباد، جو کہ یہ سکول 1962 میں قائم ہوا، لیکن تب سے جو ہے یہ 4 دیواری اور جو دیگر بلڈنگ اس سے محروم ہے. سرکاری سطح پر ایک کمرہ بنایا گیا، اس کے بعد دیگر 2 جو کمرے تھے وہ مخیر افراد کے تعاون سے بنائے گئے. لیکن جتنی بھی حکومتیں گزری ہیں تعلیم کے میدان میں بڑی دعوے دار ہو کر گزری ہیں کہ بہت سے فنڈ دیے گئے ہیں اسکولوں کی تعلیم کے لیے، اسکولوں کی بلڈنگ کے لیے، اسٹرکچر کے لیے بہتری لائی جا رہی ہے. تمام جو لوگ ہیں وہ اس چیز پر نام پر سیاست کرتے ہیں، ووٹ دیتے ہیں. موجودہ حکمران بھی اس چیز پر جو ہے آئے روز الاپ الپتے ہیں کہ ہم نے اسکول کے لیے اتنا بڑا فنڈ
मौजूदा हुकूमत भी यही कहती है। लेकिन मैं अपने कैमरामैन से कहूंगा कि वो यहाँ पर तमाम हुकूमती नुमाइंदों और सरकारी अहदेदारान की जो है यहाँ पर जो गफलत है उसका पर्दा खोल कर दिखाए। पहले तो मैं कैमरामैन से कहूंगा कि वो आपको दिखाए कि ये सामने जो है ये मेन पीर महल रजाना रोड है। यही रोड जो है मुल्तान, कराची, फैसलाबाद को जाता है और यहाँ से टोबा टैक्सियों को भी जाता है। यहाँ से सुबह शाम जो है जितने भी सरकारी अफसरान हैं, जितने मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो यहाँ से गुजरते हैं और यहाँ पर जो है वो देखते ही रहते हैं अपनी आंखों से। लेकिन बड़े अफसोस की बात है कि पिछली 50 सालों से जो यहाँ पर जो है ना तो स्कूल की चारदीवारी बन सकी है, सिक्योरिटी थ्रेट भी आए हैं। तो यहाँ पर जो है ना स्कूल की चारदीवारी है, ना बिल्डिंग है, ना चौकीदार है। यहाँ पर बच्चों की जिंदगियां, सासा की जिंदगियां जो है वो दाव पर लग चुकी हैं। हर तरफ जो खौफ का आलम है। कुछ बच्चे हमारे से मौजूद हैं जो स्कूल में क्लास में पढ़ रहे हैं, उनसे पूछते हैं कि वो इस क्या कहेंगे कि उनको डर लगता है या नहीं लगता। जी बेटा, क्या नाम है आपका और बताएं कि आपको स्कूल में डर लगता है या नहीं लगता? चारदीवारी नहीं, क्या क्या होता है? हमें डर लगता है, यहाँ पे कुत्ते आते हैं और भैंसे गायें आते हैं, हम दूर हो जाते हैं। मेरा नाम कुरतुलैन है, मैं पंजम जमात की स्टूडेंट हूँ। तो आप जब कुत्ते आते हैं, भैंस आते हैं तो आप डर कर जाते हैं, अपने माँ बाप को बताते हैं, क्या कहते हैं वालिदैन? वो कहते हैं इस स्कूल में चारदीवारी हो, यहाँ पे सिक्योरिटी गार्ड हो। जी बिल्कुल, स्कूल की चारदीवारी होनी चाहिए, सिक्योरिटी गार्ड होना चाहिए। बच्चे जो हैं वो कहते हैं जब कुत्ते और जानवर दीगर स्कूल में दाखिल होते हैं तो हमारी पढ़ाई किस तरह। राजी, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। इसी पर मजीद बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया SU एजुकेशन टोबा राव सुहेल अजहर साहब ने। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर बताएगा, गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल बुनियादी सहूलियात से महरूम है जिसकी वजह से बच्चों की तालीम भी मुतासिर हो रही है, क्या कहेंगे आप? राब्ता बहाल करने की कोशिश करेंगे। आपको अहम खबर से आगाह करते चलें कि हुकूमत के तालीम के लिए सहूलियात फराहमी के दावे हवा हो गए। पीर महल के नवाही इलाके मोजा कोहल का गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल चार दीवारी, सिक्योरिटी और बुनियादी सहूलियात से महरूम है। सर्दी और गर्मी में बच्चे खुले मैदान में तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। आपको अहम खबर से आगाह करते चलें कि हुकूमत के तालीम के लिए सहूलियात फराहमी के दावे हवा हो गए। पीर महल के नवाही इलाके मोजा कोहल का गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल चार दीवारी, सिक्योरिटी और बुनियादी सहूलियात से महरूम है। सर्दी और गर्मी में बच्चे खुले मैदान में तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। हुकूमत के तालीम के लिए सहूलियात फराहमी के दावे हवा हो गए और पीर महल में गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल मोजा कोहल ने सब अच्छा का पोल खोल दिया। स्कूल चार दीवारी, सिक्योरिटी और बुनियादी सहूलियात से महरूम है। सर्दी और गर्मी में बच्चे खुले मैदान में तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। SU एजुकेशन और DDO भी खामोश तमाशाई है। इसी पर हम CO साहब का मौक़िफ़ भी लेना चाह रहे थे, उन्होंने मौक़िफ़ देने से इनकार कर दिया। ये बहुत बड़ी गफलत है कि हुकूमत के तालीम के लिए सहूलियात फराहमी के दावे हवा हो गए हैं। पीर महल के नवाही इलाके मोजा कोहल का गवर्नमेंट प्राइमरी स्कूल चार दीवारी, सिक्योरिटी, बुनियादी सहूलियात से महरूम है। सर्दी गर्मी में बच्चे खुले मैदान में तालीम हासिल करने पर मजबूर हैं। मुजाहिरों में जख्मी होने वाला एक और पुलिस एहलकार शहीद। जन अस्पताल में जेर इलाज ASI अबू बकर दम तोड़ गया। शहीद का ताल्लुक जिला झंग 1990 में बतौर कांस्टेबल महकमा पुलिस ज्वाइन किया और 51 साला शहीद अबू बकर के सोगवारान में बेवा और 2 बेटियां शामिल है। एहलकार का ताल्लुक झंग से था। आपको अफसोसनाक खबर से आगाह करें, मुजाहिरों में जख्मी होने वाला एक और पुलिस एहलकार शहीद। जन अस्पताल में जेर इलाज ASI अबू बकर दम तोड़ गया। 51 साला शहीद ASI अबू बकर झंग का रिहायशी था। शहीद अबू बकर के सोगवारान में बेवा और 2 बेटियां शामिल है। आपको बताएं कि मुजाहिरों में जख्मी होने वाला एक और पुलिस एहलकार शहीद। जन अस्पताल में जेर इलाज ASI अबू बकर दम तोड़ गया। वेलकम बैक। खबर शामिल करें। फेस्को ऑनलाइन सिस्टम के नकाज सार्फिन के लिए दर्द सर बन गए और ERP सिस्टम में खराबी से डिमांड नोटिस का इजरा मुश्किल हो गया। सार्फिन सब डिवीजन दफातर में खार हो गए। हुकाम को नोटिस लेने की दुहाई। मजीद जानते हैं अवैस अली से। जी अवैस, बताइएगा।
آج ہی بالکل فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی فیسکو کے آن لائن سسٹم کی خرابیاں جو ہیں اب وہ صارفین کے لیے وبال جان بن گئی ہیں۔ گزشتہ ایک ہفتے سے فیسکو کے ERP آن لائن سسٹم کی خرابیوں کی وجہ سے ڈیمانڈ نوٹسز کا جو اجرا ہے وہ فیصل آباد کی مختلف سب ڈویژنز میں مشکل ہے، جس کی وجہ سے صارفین سب ڈویژن دفاتر کے چکر لگانے پر مجبور ہیں۔ کچھ صارفین ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ اچھا، آپ ہمیں بتائیے گا کتنی دیر سے آپ نے اپلیکیشن دی ہوئی ہے اور کیا ڈیمانڈ نوٹس آپ کو مل گیا ہے؟ 2-3 ماہ سے چکر لگا رہے ہیں دفتر کا، یہ کہتے ہیں کہ آن لائن سسٹم خراب ہے اور ڈیمانڈ نوٹس نہیں مل رہا۔ تو یہی بات ہے کہ جب بھی جاتے ہیں یہی کہہ دیتے ہیں کہ مہینے بعد آنا، 2 مہینے بعد آنا، آن لائن سسٹم صحیح ہو جائے گا پھر ڈیمانڈ نوٹس مل جائے گا۔ آج ہی بالکل جیسا کہ آپ نے سنا کہ صارفین کی جانب سے یہی گلہ کیا جا رہا ہے کہ 2-3 ماہ سے سب ڈویژن دفاتر کے چکر لگا رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ فیصل آباد میں پراپرٹی ٹیکس میں اضافے پر تاجروں کے مطالبات نہ مانے گئے۔ جنرل سیکرٹری سٹی کلوتھ بورڈ عباس حیدر شیخ کہتے ہیں کہ محکمہ ایکسائز نے لاہور میں تاجر نمائندوں سے ملاقات کی ہے، جس میں پراپرٹی ٹیکس میں اضافہ واپس لینے کا وعدہ کیا گیا تھا۔ مزید جانتے ہیں فضیل احمد سے۔ جی فضیل، بتائیے گا۔ جی بالکل، پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے تاجروں کی جانب سے شدید رد عمل کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ تاجر کہتے ہیں کہ پہلے ایکسائز کی جانب سے لاہور میں تاجر نمائندوں سے ملاقات میں یہ وعدہ کیا گیا کہ پراپرٹی ٹیکس میں اضافہ واپس لے کر نئے نوٹسز جاری کیے جائیں گے، لیکن ابھی تک وہ وعدہ جو ہے وہ وفا نہیں کیا گیا اور پراپرٹی ٹیکس جو ہے وہ بے تحاشا اضافے کے ساتھ ہی تاجر جو ہیں وہ جمع کروانے پر مجبور ہیں، ورنہ ایکسائز کی جانب سے بار بار نوٹسز جاری کیے جا رہے ہیں۔ سٹی کلاتھ بورڈ کے جنرل سیکرٹری عباس حیدر شیخ میرے ساتھ موجود ہیں۔ جی شیخ صاحب، بتائیے گا کیا کہیں گے پراپرٹی ٹیکس کے حوالے سے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ ہمیں اس دفعہ جو نوٹس آئے تھے پراپرٹی ٹیکس میں، اس میں 100% اضافہ کیا گیا تھا۔ ہماری لاہور میں آل پاکستان انجمن تاجران کے حوالے سے بھی میٹنگ ہوئی اور یہاں پر بھی اعلیٰ حکام سے میٹنگز ہوئی ہیں۔ اس میں وعدے وعید تو کیے گئے تھے مگر ابھی تک وعدہ وفا نہیں ہوا۔ وہی پراپرٹی ٹیکس انہوں نے کہا تھا کہ نئے نوٹسز آپ کے دکانداروں کو ایشو کیے جائیں گے، جو گھروں میں بھی اس پراپرٹی ٹیکس لیے ہیں انہیں بھی نئے نوٹسز ایشو کیے جائیں گے، مگر ابھی تک کوئی ڈسکاؤنٹ کے ساتھ نوٹس ایشو نہیں کیا گیا۔ ہمارا حکومت سے مطالبہ ہے کہ جو ہمارے ساتھ وعدے وعید کیے گئے ہیں ان کو پورا کیا جائے۔ جی بالکل، جو وعدے کیے گئے ہیں ان کو پورا کیا جائے، کیونکہ کاروبار جو ہیں وہ پہلے ہی شدید متاثر ہیں اور پراپرٹی ٹیکس میں اضافے کی وجہ سے شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ بہت شکریہ فضیل احمد، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ایپلٹ ٹریبیونل ان لینڈ ریونیو کی ٹیکس کیسز پر نئی شرط، اسکیل 19 سے چھوٹے FBR افسران کے پیش ہونے پر پابندی لگا دی۔ ایڈیشنل کمشنر یا ایڈیشنل کلیکٹر سطح کا افسر ہی کیس کی پیروی کے لیے پیش ہو سکے گا۔ اسی حوالے سے مزید بات کریں گے عمیر عظمت سے۔ جی عمیر، آگاہ کیجیے گا۔ جی، ایپلٹ ٹریبیونل ان لینڈ ریونیو نے ٹیکس کیسز کی پیروی میں اسکیل 19 کے افسران سے جو چھوٹے افسران ہیں ان کے ٹریبیونل میں پیش ہونے پر پابندی عائد کر دی ہے اور اس حوالے سے ہدایات جاری کی گئی ہیں کہ FBR سے متعلقہ جو ٹیکس کیسز جب ایپلٹ ٹریبیونل میں ان کی سنوائی ہوتی ہے تو ایڈیشنل کمشنر، ایڈیشنل ڈائریکٹر یا پھر ایڈیشنل کلیکٹر لیول کا جو افسر ہے صرف کسی بھی کیس کی پیروی کے لیے وہی ایپلٹ ٹریبیونل۔ ٹھیک ہے عمیر، بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ چنیوٹ میں عوامی خدمت ریونیو کھلی کچہری برائے نام پٹوائی ہڑتال پر تو ڈپٹی کمشنر ویسے ہی نہ پہنچے، سائلین ہر ماہ چکر لگانے پر مجبور ہیں۔ مزید اسی بارے میں جانتے ہیں بیورو چیف وقار گھومن سے۔ جی وقار، بتائیے گا۔ جی، حکومت پنجاب کی جانب سے گزشتہ 1 سال سے ہر ماہ کی پہلی تاریخ کو ریونیو خدمت سروسز کے نام سے ایک کھلی کچہری کا انعقاد کیا جاتا ہے، لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا جا رہا ہے اس کھلی کچہری کا جو مقصد ہے، جو اس کی افادیت ہے، وہ بھی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ اس وقت ہم چنیوٹ کی آج کی جو اوپن ریونیو کورٹ ہے اس میں موجود ہیں۔ یہاں پر آج پٹواری ہڑتال پر ہیں۔ ڈپٹی کمشنر صاحب آج کی اس کھلی کچہری میں تشریف نہیں لائے، سائل بھی یہاں پر موجود نہیں ہے، صرف اسسٹنٹ کمشنر یہاں پر لوگوں کی مسائل سن رہی ہیں۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک ہی چھت تلے محکمہ مال کے تمام جو افسران ہیں وہ یہاں پر موجود ہوں گے اور جن لوگوں کے مسائل ہوں گے ان کو ایک ہی چھت تلے حل کیا جائے گا، لیکن یہاں پر صورتحال آپ کے سامنے ہے، کیمرہ مین آپ کو دکھا سکتا ہے۔ ڈپٹی کمشنر صاحب کی سیٹ بھی خالی پڑی ہوئی ہے،
एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू की सीट यहाँ पर काफ़ी दिनों से खाली है, उस पर अभी तक किसी शख्स ने चार्ज नहीं लिया। अमला सिर्फ यहाँ पर मौजूद है। महकमा माल का आज आधा अमला हड़ताल पर है। एक बुजुर्ग यहाँ पर हर कचहरी में नजर आते हैं। गुज़श्ता खुली कचहरी में हम यहाँ पर मौजूद थे। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू ने पटवारी को और गिरदावर को हदायत की थी कि इसके साथ जाकर इसका मसला हल करवाया जाए, लेकिन इसका मसला इस बार 1 महीना गुजर गया, फिर हल नहीं हो सका। बाबा जी की मसला है तो क्यों नहीं गए? क्यों नहीं गए? रिश्वत मंगते कहते हैं कि हमको पैसे दो, हम तब जाएंगे। मैं पटवारी के पास गया हूँ, गिरदावर के पास गया हूँ, तहसीलदार के पास गया हूँ, और वो कहते हैं कि जाओ हमारे ऊपर कोई शिकायत करो। कौन रिश्वत मांगता है? पटवारी मांगता है, पटवारी मांगता है रिश्वत। नाम है पटवारी का? पटवारी अल्लाह दीता सलोत्रा, वो रिश्वत मांगता है। हम किधर से रिश्वत कैसे देंगे? हमारा मैटर सही है, कोई गलत नहीं बात हमारी। जाकर देख लो, हमारे दरख्त बिल्कुल ख़राब हो गए। हमारी पहली इस खुली कचहरी की सबसे बड़ी नाकामी की वजह ये नीचे वाला जो पटवारियों का अमला है, जो गिरदावर है। शुक्रिया वकार गुमन, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। हाईवे पर आए रोज वाकयात, बढ़ती वारदातें, रोकथाम कैसे हो? जंग में सेफ सिटी मंसूबा ठप। आवाम की सिक्योरिटी दाव पर, टोल प्लाजों पर नस्ब कैमरे खराब निकले, मॉनिटरिंग रुक गई। हाईवे अफसरान बेखबर, जराइम पेशा अफराद की देदा दलेरी बढ़ गई। इसी हवाले से मजीद बात करेंगे मुबशिर हसन नकवी से, जो बताएगा। जी बिल्कुल, हाईवेज पर आए रोज होने वाली लूट मार और शहर में होने वाली वारदातों के बावजूद झंग इंतजामिया सबक नहीं सीख सकी है। झंग इंतजामिया ने फैसला किया था कि सेफ सिटी प्रोजेक्ट के तहत शहर के तमाम तर मुकामात पर कैमरे नस्ब किए जाएंगे, जिसमें शहर के दाखिली और खारजी रास्ते भी शामिल होंगे। लेकिन ये मनसूबा ठप हो चुका है और ये वजह शहर में जो वारदातें हैं उनमें इजाफा हो रहा है और पुलिस को इस हवाले से खासी नाकामी का सामना करना पड़ रहा है कि वो जो मुलजमान हैं उनको बर वक्त उनको गिरफ्तार नहीं कर पा रही है। और उसके साथ साथ जो शहर के 2 अहम पॉइंट हैं, टोबा रोड और चिनोट रोड, जहां पर टोल प्लाजे मौजूद हैं, लेकिन वहां पर कैमरों की जरिए मॉनिटरिंग नहीं हो रही है। यहाँ पर जो टोल प्लाजे के मालकान हैं और जो ठेकेदारान हैं, उनका ये कहना है कि कैमरे लगाए गए हैं और उनसे मॉनिटरिंग की जा रही है। आपको दिखा सकेंगे कि ये चिनोट रोड और टोल प्लाजा है और इस टोल प्लाजा के कमरे के अंदर जो है वो कैमरे नस्ब किए गए हैं, लेकिन इस वक्त जो इन कैमरों से मॉनिटरिंग नहीं हो रही है। इसी वाले से आपको दिखा सकते हैं कि यहाँ पर जो है वो बड़ी जो हैवी ट्रैफिक जो है वो यहाँ से गुजरती है। यहाँ पर कॉलेज मौजूद हैं, यूनिवर्सिटीज़ मौजूद हैं और पार्क्स में भी लोग बड़ी तादाद में इसी जगह पर यहाँ पर आते हैं। और यहाँ पर जो है वो इंतजामिया के मुताबिक कैमरे नस्ब किए गए हैं। इन कैमरों के जरिए मॉनिटरिंग हो रही है या नहीं, यहाँ पर जो मौजूद अमला है उसी से बात करेंगे और जानेंगे। आप बताइएगा कि यहाँ पर कैमरे लगे हुए हैं, मॉनिटरिंग हो रही है? सर बिल्कुल हो रही है, मॉनिटरिंग हो रही है जी। कुछ चीज़ें हैं जो मुयस्सर नहीं है जी, मौसमी लिहाज से भी और वैसे भी, मौसमी लिहाज से भी और वैसे भी, यानी कि ना कुछ चीज़ें हैं ये जो मुयस्सर नहीं है। उस चीज़ की रिक्वेस्ट है जी कि वो शफकत हो जाए और क्लियर हो जाए। अच्छा ये बताएंगे इस कैमरों की मॉनिटरिंग कहाँ पे हो रही है? अभी तो लाइट नहीं है, तो कैसे मॉनिटरिंग कर रहे हैं? तो सर जब लाइट नहीं होती तो तब बिल्कुल नहीं होती, जब लाइट होती है तब होती है जी। वो भी अंदर बिल्डिंग में एक ऑफिस बना हुआ है जी, उसमें होती है जी। क्या समझते हैं, बड़ी हैवी ट्रैफिक गुजरती है, कॉलेज यूनिवर्सिटी मौजूद है, यहाँ पर कैमरे होने चाहिए? जी बिल्कुल लाजमी होनी चाहिए, बहुत अहम चीज़ है जी। आज बिल्कुल अहम चीज़ है। यहाँ पर जो क्लोज सर्किट कैमरे हैं उनके जरिए मॉनिटरिंग होनी चाहिए ताकि मॉनिटरिंग होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद के 3 स्पेशल पुलिस स्टेशन अफादियत खोने लगे। स्पेशल पुलिस स्टेशन में फ्राहमी की जाने वाली सहूलियात मादूम हो गई। साइलिन की रहनुमाई करने के लिए खड़े किए जाने वाले कांस्टेबल्स भी गायब। मजीद जानते हैं तैयब मकबूल से। जी तैयब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद के 3 स्पेशल पुलिस स्टेशन जिनमें थाना गुलाम मोहम्मदाबाद, थाना फैक्ट्री एरिया और थाना गुलबर्ग, थाना डचकोट शामिल हैं। ये स्पेशल पुलिस स्टेशन कायम किए गए थे जिसकी अफादियत ये थी कि इनमें काउंटर पर एक काउंटर लगाया जाएगा और थाना में एंट्री होते ही एक पुलिस कांस्टेबल बावर्दी खड़ा होगा और आने वाले साइल को उसके मुतलका शोबा तक उसकी रहनुमाई करेगा। और इसी के साथ साथ ख़ास तौर पर यह बात स्पेशल पुलिस स्टेशन की रखी गई थी कि इसमें आने वाले साइलिन और दरख्वास्त देने वाले साइलिन के जो भी मसाइल हैं वो 24 घंटे के अंदर अंदर हल किए जाएंगे। मगर फैसलाबाद के तीनों पुलिस स्टेशन जिनको स्पेशल पुलिस स्टेशन का दर्जा दिया गया था अपनी अफादियत खोने लगे हैं। यहाँ पर अक्सर औकात इन तीनों पुलिस स्टेशन में अगर काउंटर मौजूद है तो वहाँ पर कांस्टेबल मौजूद नहीं होता। किसी वक्त टोकन सिस्टम काम करता है और किसी वक्त टोकन सिस्टम
سسٹم کام نہیں کرتا. فیصل آباد کے یہ 3 پولیس اسٹیشن سمیت پنجاب بھر کے 40 سے زائد پولیس اسٹیشن کو اسپیشل پولیس اسٹیشن کا درجہ دیا گیا تھا. لاکھوں روپے مالیت کی انویسٹمنٹ یہاں پر کی گئی تھی, لیکن فیصل آباد کے تمام جو 3 اسپیشل پولیس اسٹیشن ہیں ان میں مقدمات کا اندراج روٹین میں جیسے تھانوں میں کئی دن اور کئی گھنٹوں کی تاخیر سے ہوتا ہے. ان 3 اسپیشل ٹھیک ہے, بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. خبریں اور بھی ہیں اس بریک کے بعد. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ وفاقی ٹیکس محتسب ڈاکٹر آصف محمود جا کی فیصل آباد آمد ایوان صنعت و تجارت میں صنعتکاروں سے ٹیکس متعلقہ مسائل پر گفتگو کی. پرائم منسٹر سے اور صدر سے ان سے وعدہ کیا ہے کہ میں نے تو ایک فرض ادا کرنا ہے, ایک قرض ادا کرنا ہے کہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں, اللہ نے جو منصب دیے ہیں اس پاکستان کی وجہ سے. میں آپ کو بتاؤں کہ میں الحمدللہ اللہ نے مجھے توفیق دی ہے, میں سوشل ورک کرتا ہوں. میں نے ساری دنیا میں جا کے ریفیوجیز کیمپ میں دیکھا ہے جن کا وطن نہیں ہوتا نا ان کا کیا حال ہوتا ہے. کیمپوں میں جا کے جو ان کی زندگی گزرتی ہے وہ روز مرتے ہیں, روز جیتے ہیں. تو آپ بھی ماشاءاللہ سارے محب وطن لوگ ہیں, بس جسٹ میرے ذہن میں بات آ گئی. میں آپ کو بتاؤں کہ اس پاکستان کی ہمیں قدر کرنی چاہیے, اس پاکستان کی ترقی کے لیے, اس پاکستان کے ریونیو کو بڑھانے کے لیے تو صحیح طریقے سے کام کرنا چاہیے. ٹیکس آفیشلز بھی اپنا کام صحیح کریں اور جو ہمارے دوسرے جو ٹیکس پیئر ہیں وہ بھی کریں. تو میں آپ کے سامنے میں ایک جینوئن ٹیکس پیئر کا ایڈوکیٹ بن کے دکھاؤں گا آپ کو انشاءاللہ. تو جو آپ کے جینوئن مسائل ہوں گے اس کا فوری حل ہوگا. میں 60 دن میں نے اپنے ایڈوائزرز کو اپنے سٹاف کو کہہ دیا کہ 60 دنوں کو بھول جائیں. جہاں جانا ہوگا آپ کے لیے ٹیکس پیئرز کے لیے میں I will go to the chairman, I will go to the member custom. اور انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ سر جو آپ کہیں گے کہ ہم انشاءاللہ آپ کی باتوں کو آپ تجاویز دیں, آپ کی شکایت میرے پاس ہے, میں پرسنلی اس کو انویسٹیگیٹ کروں گا اور پرسنلی انویسٹیگیٹ کر کے اور اس پہ جو بھی حل ہوگا. اور انشاءاللہ میرے دفتر سے ابھی ایک مسئلہ آیا کہ سوزوکی گاڑیوں کی جو لوگوں نے بکنگ کروائی ہوئی تھی تو میرے پاس کیس آیا ہمارے کہ جی جس وقت گاڑیوں کی بکنگ کروائی تھی سیل ٹیکس تھا 12.5%. تو جب اس وقت 17.5% تھا, جب ڈلیوری دینی تھی تو 12% تھا. اب یہ دیکھیں نا, یہ تو بالکل ایز پر ڈلیوری کے جو ڈلیوری ہوتی ہے وہ ٹیکس لگنا چاہیے. تو اس پہ جو تھا تقریباً 5 سے 7% تک ٹیکس جو ہے سوزوکی موٹر والوں نے زیادہ لیا ہوا تھا. تو وہ ہم نے سارے میں نے کیسز فیصلے کر دیے ہیں, وہ اب انشاءاللہ ریفنڈ ہوگا. اور میں نے FBR کے چیئرمین کو بھی لکھ دیا ہے کہ یہ آپ سارے کے سارے وفاقی ٹیکس محتسب ڈاکٹر آصف محمود جا کے فیصل آباد آمد ایوان صنعت و تجارت میں صنعتکاروں سے ٹیکس متعلقہ مسائل پر گفتگو کی. فیصل آباد بلدیاتی نمائندگان نے چارج سنبھالا تو کارپوریشن میں اسٹریٹ لائٹس اور پیچ ورک کا سامان ہی نہ ملا. 2 ماہ میں ترقیاتی اسکیموں پر کام کیسے ہوگا؟ اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں عبدالرحمان سے. جی عبدالرحمان بتائیے گا. جب بات کی جائے بلدیاتی نمائندگان نے چارج تو سنبھال لیا لیکن میونسپل کارپوریشن کی صورتحال دیکھ کر ان میں مایوسی پائی جا رہی ہے. میئر محمد رزاق ملک کا یہ کہنا تھا کہ یہاں پر سب سے بڑا مسئلہ یہ سامنے آ رہا ہے کہ اسٹریٹ لائٹس کی شدید کمی ہے. یہاں پر نئے شہر میں چیئرمینوں کا بڑا مسئلہ ہے, پیچ ورک کا بڑا مسئلہ ہے, لیکن پیچ ورک لگانے کے لیے ان کے پاس سامان موجود نہیں ہے. ان کا یہ کہنا تھا کہ جب وہ گئے تھے تو کروڑوں روپے کی اسٹریٹ لائٹس موجود تھی, ابھی چند لائٹس پڑی ہوئی ہیں, بالکل بھی پیچ ورک کا سامان موجود نہیں ہے. تو یہ بڑی حیرت انگیز صورتحال ہے. اس کی باقاعدہ انٹروگیشن کی جائے گی, انویسٹیگیٹ کیا جائے گا کہ آخر اتنی اسٹریٹ لائٹس شہر میں کہاں گئیں. نہ تو کہیں لگی نظر آتی ہیں, اسٹریٹ لائٹس کا مسئلہ بنا ہوا ہے, پیچ ورک کا مسئلہ بنا ہوا. تو اتنے جو کروڑوں روپے کے فنڈز رکھے گئے تھے وہ کس کاموں میں لگائے گئے, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے جو یہاں پر مسلم لیگ نون کے جو بلدیاتی نمائندگان یہاں پر دوبارہ سے کہ میونسپل کارپوریشن کا چارج سنبھال چکے ہیں. ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ ایک بڑا مسئلہ بن گیا. تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے بلدیاتی اداروں کی بحالی چنیوٹ میں میونسپل کارپوریشن کے ملازمین کی فائدہ مند ثابت نہ ہو سکی. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ سٹی 41 عبد القدیر سے.
हाँ जी बिल्कुल, बलदियाती इदारे बहाल हुए, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से म्यूनसिपल कमेटी बनी, लेकिन म्यूनसिपल कमेटी के जो मुलाजमीन हैं वो ताहाल तनख्वाहों से महरूम है। सेक्रेटरी फाइनेंस की जानब से ताहाल ना तो ऑडिट ऑफिसर के ऑर्डर जारी किए जा रहे हैं और ना ही जो अकाउंट्स हैं उनको जो है वो बहाली उनकी की जा रही है, जिसके बायस 500 से ज़्यादा ऐसे म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के अफसरान व मुलाजमीन हैं जो कि ताहाल उनको तनख्वाहें नहीं मिल सकी। हमारे साथ सरपरस्ती आला जनाब एम्प्लॉयर यूनियन सैयद नूरुल हसन शाह साहब मौजूद है। शाह साहब बताइएगा कि म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के ऐसे मुलाजमीन हैं जो कि डेली वेजेस पर है और उनका चूल्हा जो है वो रोज़ाना की उजरत पर चलता है, लेकिन ताहाल उनको तनख्वाह नहीं मिल सकी, जिसके बाद वो शदीद परेशान है। क्या कहते हैं इस पर? जी, महकमा बल्दियात की नाअहली, सुस्ती और कोताही की वजह से जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन थी उसको म्यूनसिपल कमेटी का दर्जा दे दिया गया, बल्दियाती चेयरमैन को बहाल कर दिया गया, लेकिन इनके अकाउंट्स अभी तक मुंजमद है, जिसकी वजह से जो परमानेंट मुलाजमीन हैं और जो आर्जी मुलाजमीन हैं उनके घरों के चूल्हे ठंडे हो गए हैं और जो म्यूनसिपल कमेटी और म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के बिल्स हैं वो भी नहीं मिल रहे तनख्वाहें ना मिलने की वजह से, और फाइनेंस की ऑडिट ऑफिसर जो है उनकी तैनाती नहीं हो सकी, जिसकी वजह से हमारे जो बिल है वो नहीं पास हो रहा है, जिसकी वजह से म्यूनसिपल कमेटी के जो मुलाजमीन हैं उनके घरों के चूल्हे ठंडे हो गए हैं और वो महंगाई के इस दौर में उनका जीना दोबारा हो गया है। मैं मुतालबा करता हूँ वज़ीर आला पंजाब से कि फिलफौर महकमा बल्दियात के जो अकाउंट्स हैं वो बहाल किए जाए ताकि महंगाई के इस दौर में जो मुलाजमीन हैं वो अपने घर का सिस्टम चला सकें। बिल्कुल, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बहुत शुक्रिया अब्दुल कदीर, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कमालिया में चेयरमैन बल्दिया मलिक मोहम्मद शरीफ से अंजुमन ताजरान के वफद ने मुलाकात की और शहरी मसाइल पर तबादला ख्याल किया। इस मौका पर अंजुमन ताजरान के वफद की जानिब से चेयरमैन बल्दिया मलिक मोहम्मद शरीफ को बहाल होने पर मुबारकबाद दी गई और फूलों के गुलदस्ते पेश किए गए। मजीद तफसीलात जानते हैं रिजवान खान से। आज बिल्कुल कमालिया में चेयरमैन बल्दिया मलिक मोहम्मद शरीफ को बहाल होने पर अंजुमन ताजरान की जानब से मुबारकबाद पेश की गई है। फूलों के गुलदस्ते पेश करने के साथ साथ जो है शहरी मसाइल पर भी गुफ्तगू की गई है। मलक साहब हमारे साथ, मलक साहब बताइएगा, अंजुमन ताजरान का वफद आपके पास पहुंचा है, क्या कहेंगे इस वाले से? जी, अंजुमन ताजरान कमालिया का वफद आया है, उन्होंने मुबारकबाद दी है, मैं उनका मशकूर हूँ कि वो तशरीफ़ लाए। हम सारे इसी मुआशरे का हिस्सा हैं, तो हमने आवाम की बेहतरी के लिए कोशिश करनी है, तो उसके लिए उनकी जो तजावीज़ हैं, जो मसाइल हैं, इंशाअल्लाह उनको तरजीही बुनियादों पे हल करेंगे। वो उनके साथ डिस्कशन हो गई है, उनको प्रॉपर तरीके से इंशाअल्लाह हल किया जाएगा। मलिक साहब, शहर में तजावज़ात का भी जो है खासा मसला चला आ रहा है काफ़ी देर से, इस हवाले से कुछ बताइएगा। जी, उसको भी कर रहे हैं, क्योंकि अभी ज़ाहिर है हमें 3-4 दिन ही हुए हैं, हम सारी चीज़ें जो है ना वो प्रॉपर ऑनलाइन कर रहे हैं, तो सब डिटेल लेके सारी उनकी जो है तो उसको प्रॉपर तरीके से इंशाल्लाह उसका भी हल किया जाएगा, क्योंकि ज़ाहिर है आवाम को बहुत मुश्किलात हैं, ये जो नाजायज़ तजावज़ात हैं, तो इंशाल्लाह उनको भी हटाया जाएगा। ये हम इंशाल्लाह उसके लिए भी काम कर रहे हैं। बिल्कुल, जैसे कि इनका कहना है तफसीलात से आगाह करने के लिए। वक्त हुआ ब्रेक का।